उतना ही कि जितना मैं चाहती थी कि दूसरे ममालिक को देखूं और तजुर्बा हासिल करूं, तो फिर मैंने अपने आप से कहा कि क्यों अपने मुल्क के बारे में ये काम ना किया जाए। मैं ना ही जाफरजादा हूँ, मुझे उसी बचपन के दौर से ही पसंद था कि आज़ाद रहूं और काम करूं। मैंने टूरिज्म टेक्निकल मैनेजिंग के कोर्सेज मुकम्मल किए और टूरिस्ट गाइड्स कोर्सेज मुकम्मल किए और अपना लाइसेंस 2000 में हासिल किया। हमने दुनिया के 40 से ज्यादा ममालिक का सफर किया है और मुझे कहना चाहिए कि किसी भी मुल्क में यहाँ की तरह हमारा ऐसा एहसास नहीं था। पुरतपाक लोग हैं जो हमेशा कहते हैं कि ईरान में खुश आमदीद और उम्मीद है कि आप लुत्फ अंदोज होंगे, और हम चाहते हैं कि यहाँ सयाह आएं और ये इस बात का बायस बना कि हम आराम का एहसास करें। It really made us feel at home. जब ये काम शुरू किया, लगाव और शौक के साथ शुरू किया, अपने इस जाती मुहर्रिक के साथ कि मैं पसंद करती हूँ आज़ाद रहूं और काम करूं। लेकिन जब मजीद आगे बढ़ी, मैंने देखा कि रोजगार के कितने अच्छे मौके फराहम होते हैं। हर सयाह जो मुल्क में दाखिल होता है और अफराद की तादाद जो इसमें मसरूफ हो जाते हैं और जो ज़र मुबादा मुल्क में आता है, वो मेरे आवाम के लिए अच्छा है और ये सबसे बड़ा सिला है जो मैं अपने इस काम से हासिल कर सकती हूँ। मैं जानना चाहती हूँ कि आपका ईरान के बारे में कैसा इदराक तस्वुर था और क्या आपने इसको किसी और शक्ल में देखा है? क्या ईरान के बारे में आपके इदराक और तस्वुर में तब्दीली आई है? बहुत खूबसूरत है, लोग बहुत मेहरबान और सखी हैं और मैं सोचती हूँ कि इम्कानी तौर पर ज़राए इब्लाग, यहाँ के ज़राए इब्लाग के बारे में कुछ नहीं जानती हूँ, लेकिन मैं सोचती हूँ अमेरिका के ज़राए इब्लाग लोगों के लिए गलत सर्विस फराहम करते हैं। इस बात की वजह कि मैं सफर करता हूँ यह है कि मैं चाहता हूँ सकाफत का तजुर्बा करूँ और जुस्तजू से काम लूँ और चीजों को दर्क करूँ, और ईरान के बारे में इस तरह की शनाख्त का इदराक मैं माजी में भी कभी हासिल नहीं कर सकता था। जबरदस्त है। जब वो आते हैं और देखते हैं कि एक ईरानी औरत भी काम कर रही है, तो इस बात को मद्देनजर रखते हुए कि ज़राए इब्लाग ईरान के बारे में बहुत ज्यादा मुतज़ाद बातें करते हैं और उनकी राय बदल जाती है, और यही लोग जब वापस जाते हैं इन्हीं मालूमात को शाया करते हैं और ये बाइस बनता है कि दुनिया के लोगों की आरा हमारे बारे में तब्दील हो जाए। ईरान के बारे में मेरा तजुर्बा, मुझे ये कहने दीजिए कि बहुत गैर मामूली था। मुझे इन चीजों की तवक्को जिनको अब तक मैंने देखा है नहीं था। जब मैंने फैसला किया कि ये दौरा करूं, तो मेरी दोस्तों ने कहा कि तुम ईरान जा रही हो, तुम पागल हो गई हो। मैंने उनसे कहा कि ये ऐसा काम है कि मैं हमेशा चाहती थी इसको कर लूंगी। अब तक मैं किसी भी मुल्क में नहीं थी कि उसके लोग आपकी तरफ देखें और कह दें कि वेलकम वेलकम, और मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही अच्छा एहसास। अजीजों, हकीकत में फख्र का बाइस था कि हम ईरान में आपकी मेजबानी कर पाए और मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छी यादों के साथ अपने घरों को लौट जाएं। थैंक यू सो मच। मैं समीरा जन्नत दोस्त हूँ। मैंने अपने बाकायदा तरबियती मरकज को 24 साल की उम्र में कायम किया और पहली बार जब मैंने हलवे की क्लास रखी, मुझे याद है कि 7 अफराद से ज्यादा लोग नहीं थे, लेकिन अगले महीने में जब मैंने इसी क्लास को मुनक़िद किया तो 40 अफराद हाजिर थे और ईरान की हर जगह से आए हुए थे। देखिए, इसके बाद के हमारा आटा तैयार हो जाता है। हम कुछ मकदार में मार्मलेड हस्ब दरख्वार डाल देते हैं और दूसरा आटा इसके ऊपर चिपक जाता है। अभी ऊपर वाला आटा हमारी मिठाई की शक्ल में आ जाता है। मैंने अपना काम शुरू किया ईरान की खाने की सकाफत पर। मैंने शुरू किया किताब लिखना। मज़ामीर सारे मेरी क्लासों से इकट्ठे हुए और बन गए एक किताब। इस किताब की तहरीर में तकरीबन 2 साल लग गए। मैंने इस किताब को स्पेन भेजा और 8 महीने के बाद एक ईमेल आया कि
آپ کی کتاب دنیا کی 7 برتر کتابوں میں شامل ہو گئی ہے اور آپ مقابلوں کے فائنل کے لیے چین کے شہر یانتا آ سکتی ہیں. دنیا میں کوکنگ کی معتبر ترین کتابوں کا مقابلہ ہے. حتیٰ کہ آپ مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل بھی نہ کریں پھر بھی دنیا کے بہترین ماسٹر شیف سے روشناس ہو جائیں گی. اور مجھے بہت شوق تھا کہ چلی جاؤں اور فائنل میں شریک رہوں. دنیا کے 5 بہترین ماسٹر شیفز نے کتاب کی کوکنگ ریسیپیز کا ٹیسٹ کیا اور تیار کیا اور کھایا. سینما کی اسکرین پر میں دیکھ رہی تھی کہ میری کتاب تصویر میں بڑی اور زیادہ بڑی ہوتی جا رہی ہے اور اناؤنسر مسلسل اعلان کر رہی ہے کہ ایران اس مقابلے کو جیت گیا ہے. 26,000 عنوان کی کتابوں کے درمیان جیت جانا کوئی آسان کام نہیں ہے. میرے پاس اقوام کی کوکنگ کی کتاب میں پاستا بھی ہے لیکن ایرانی ذائقے کے ساتھ میں خوش تھی کہ دنیا نے ایرانی ذائقے کو پسند کیا ہے. خوشی کا وہ احساس کہ آپ کا ملک کہا جاتا ہے. بہت ہی چنندہ اور محنت کش خاتون ہے اور اپنے کام کو اعلیٰ قدر و قیمت کی نگاہ سے دیکھتی ہیں اور ہم خوش ہیں کہ وہ در حقیقت ہمارے اپنے درمیان ہیں. 20 سال تک گورمنٹ ایوارڈ جیتنے والے لوگ اس مقابلے میں حصہ لے رہے تھے اور ایک بار پھر ایران نے فخر کے ساتھ مقابلے کی پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. یہ ان بہترین انعامات میں سے ایک ہے جو آج تک میں نے لیے ہیں. واحد خاتون شیف اور مصنف ہوں جس کی کتابیں مسلسل 3 سال تک عالمی انعامات لینے میں کامیاب ہوئی ہیں. میں 7 سال کی عمر سے کھیلوں میں سرگرم ہوں. میں نے بہت سے کھیل کھیلے ہیں اور میری زندگی بہت کھیل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. میں اپنے تمام احساسات و حالات کو کھیلوں کے ساتھ تقسیم کرتی ہوں. میری شادابی 2 چندہ ہو جاتی ہے اور یہ شعبہ حقیقتا مجھے بہت پسند ہے. ایکسیلیٹر دباؤ، ایکسیلیٹر. گھومو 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 گھومو. میں بہناز شفیع ہوں. میری عمر 26 سال ہے اور کھیلوں کو بہت پسند کرتی ہوں. میں ایران کی پہلی بائک رائڈر خاتون ہوں اور واحد فرد ہوں جو ایران کے فیڈریشن سے سرٹیفکیٹ حاصل کر سکی ہوں. ہاتھ کا زاویہ نیچے 90 ڈگری اور موڑ کو جاری رکھنا. اوکے سمجھی؟ ہاں آؤ. تمہارا اسٹیئرنگ بہت صاف ہے. کوشش کرو جسم کا استعمال کرتے ہو موٹر کو لٹاؤ اور موڑوں کو آسانی سے پار کرو. ویری گڈ ویری گڈ. مجھے بچپن سے بائک رائڈنگ پسند تھی لیکن میں بالکل سوچتی نہیں تھی کہ میں سیکھ سکوں گی. اس کے بعد جب ایک عرصہ گزر گیا میں شفیع صاحبہ سے ملی اور ان سے میں نے مدد مانگی. انہوں نے بھی اچھے رد عمل کا اظہار کیا اور مجھے سکھا دیا، میری مدد کی اور میں یہاں آئی اور ان کے ساتھ کام کرتی ہوں. ابھی جو کپڑے بائک رائڈنگ کے لیے میرے پاس ہیں وہ میرے باہر کے کپڑوں سے زیادہ ہیں. مجھے زیادہ دلچسپی ہے کہ بائک رائڈنگ کی وردیاں خریدوں باہر کے کپڑوں اور جوتوں وغیرہ سے زیادہ ہے. یہ کپس میں نے مارشل آرٹ کے شعبوں کے لیے ملکی مقابلوں میں حاصل کیے ہیں اور وہ موٹر بائک ہے جس کو رکھنے کی خواہش مجھے ہے. موٹر سائیکل ریس ہے. مجھے ریس کے شعبے سے بہت لگاؤ ہے. جامع جامع آرزوؤں کی چھت کی طرف کودنا. میں نے ثابت کر دیا کہ میں کر سکتی ہوں. بہناز دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈالتی ہے. میری آرزو ایران کی میزبانی کرنا ہے. یہ ایران میں پیشہ ورانہ بائک رائڈنگ کا پہلا اور واحد سرٹیفکیٹ ہے جو خواتین کو دیا گیا موٹر ریس کا پیشہ ورانہ سطح پر. اس وقت سے کہ میں ہینڈل مار رہی ہوں اس سے شادابی اور رہائی کا ایک خاص احساس ہے. اگر میں 2 دن بائک رائڈنگ نہ کروں میں حقیقتاً بیمار اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہوں. اس شخص کے لیے جس نے نیا کام شروع کیا ہے بہت زبردست ہے. ایک بہت زبردست کام ہے. در حقیقت یہ برآمداتی کام ہے جو نیا سیکھ رہا ہے اور کام کا آغاز کر رہا ہے اور اس خوبصورتی کے ساتھ اس نے کام کو کر دیا ہے.
السلام علیکم، واہ بخیر، آپ کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام، وعلیکم ٹھیک السلام، ہے؟ خیریت سے ہیں؟ بہت خوش آمد، تشریف رکھیے۔ محترمہ، یہ نقشہ جو آپ لے آئی تھی، ہم نے اس کے رنگ لگا دیے جو اس طرح ہو گیا، دیکھیے، جی اور رنگوں کا جائزہ لیجئے۔ دیکھیے بھورے والے کس طرح نکل آئے ہیں۔ یہ رنگ بھی جو آپ دیکھ رہی ہیں اس حصے میں بروکار لائے گئے ہیں، بھورے والے اس حصے میں ہیں۔ یہ دیکھیے آپ، ہاں یہ پھول، جی ہاں، یہ پھول والے حصہ ہے، اور یہاں پر جو وہ نیلے رنگ یہاں لگا دیے ہیں ہم نے۔ ہاں یہ ایک ساتھ رہے تو بہت اچھا ہو جائے گا، بہت بہت شکریہ۔ جی ہاں، مسز حسینی جو یہاں آتی ہیں یا نقشے وہ خود لے آتی ہیں، یا ہم ان کے لیے ڈیزائننگ کرتے ہیں۔ وہ جو دھاگے انتخاب کرتی ہیں بہترین اقسام کے دھاگے ہیں، ریشمی والے بھی اور میرون والے بھی، اور بہت حساسیت رنگوں اور دھاگوں اور نقشوں پر رکھتی ہیں۔ مجھے پسند ہے کہ میں ہمیشہ بنائی کے ورکشاپ میں رہوں اور ان کے کاموں کو میں دیکھتی تھی۔ ہم نے شروع کیا یہاں کے کام کو چلانا اور ہم نے اپنا کام شروع کیا، اور اب تک سب کچھ زبردست انداز میں آگے بڑھا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ 4-5 سالوں کے دوران ہمارے یہاں کم از کم 1 لاکھ افراد موجود ہوں۔ کچھ حد تک میں کامیاب رہی ہوں، کچھ حد تک۔ میں نیکی میری ہوں، میں نے انجینئرنگ فزکس کی تعلیم حاصل کی ہے۔ یونیورسٹی سے تعلیم مکمل کرنے کے بعد میں ایسے پیشے کے در پہ تھی جس میں فن بھی ہو اور آمدنی بھی حاصل کر سکوں، اور کیونکہ بچپن سے مجھے فن کے ساتھ لگاؤ تھا اور ایک فنکار گھرانے میں پلی بڑھی ہوں، میں نے فیصلہ کیا ڈریس ڈیزائننگ کے شعبے کا انتخاب کروں۔ مجھے یہ ماڈل بہت پسند ہے اور بہت جلدی بھی ہے مجھے۔ بہت جلدی بھی ہے آپ کو یہ ماڈل، البتہ بہت کام کرنا پڑے گا اس پر۔ ٹھیک ہے، جہاں تک آپ رکھ سکیں میرے لیے ٹائم رکھیں، ذرا جلدی ہو جائے۔ میں آپ کو تجویز دیتی ہوں کہ ہم ساتھ چلیں اور کپڑے کی تلاش کریں، 2-3 رنگ کے کپڑوں کا انتخاب کریں۔ آسٹریلیا کی ٹیفے یونیورسٹی کے زیر نگرانی ایک کورس کی تکمیل کے بعد میں نے اپنا کام شروع کیا۔ ابھی البتہ میری تعلیم کی تکمیل کو 4 سال گزر رہے ہیں، لیکن بہرحال میں چاہتی تھی اپنی خود مختاری کو محفوظ رکھوں اور ایک کام خود شروع کروں اور جس میں کامیاب رہوں۔ آستین میری گاڑی تک ہو۔ ہم یہاں پر ابا یعنی گاؤن کی ڈیزائننگ اور سلائی کا کام انجام دیتے ہیں۔ ہمارا اچھا ایک گروپ ہے، ہم میں سے ہر ایک کی متعین ذمہ داری ہے، اور ان باتوں کے ساتھ ساتھ ہم ایک دوسرے کی رائے بھی لیتے ہیں، اور حقیقتاً کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایک اچھا اور منظم گروپ ہے۔ کیسی ہیں السلام آپ؟ علیکم۔ آپ کیسی ہیں؟ خیریت سے بہت ہیں؟ شکریہ، سلامت رہیں۔ میرا کوٹ تیار ہو گیا۔ جی ہاں، جی ہاں، آئیں، یہ آپ کا کوٹ جیسا کہ آپ نے کہا تھا، ڈوریوں یا پھر سلک وام نے جو دھاگے زبردست ہے، واقعی آپ سلامت رہیں۔ بنائے ہیں، ان کی تعداد، صوتی نمونے اور دوسرے شکریہ، بہت لوازمات۔ شکریہ۔ ہاں، یہ سب بہت میرے اچھے ہمیں ہیں۔ تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ کاش اس کی ساری جیب دیکھیں، ہوتی، آپ کیا کہیں آپ بتائیں۔ اضافہ کر سکتی ہیں؟ یہاں مجھے ڈیزائنروں یہاں کو پسند کوشش ہے۔ کرنی چاہیے کہ اپنے آپ کو مارکیٹ میں ایڈجسٹ کر لیں اور ایسا کام کریں کہ ان کے ڈیزائن کو استعمال کیا جائے۔ کاری بکنن استفاده بشه. یکی از علاقه سلائی میرا وہ کام ہے جس سے مجھے ہمیشہ سے لگاؤ رہا ہے۔ اس کے علاوہ جب کام سی دیا جاتا اور ختم ہو جاتا ہے تو مجھے ایسا مزہ آتا ہے کہ جیسے میں نے کسی چیز میں جان پھونکی ہے اور وہ زندہ ہو گئی ہے۔ آپ خوش ہو جائیں گے اس بات پر کہ آپ اس کپڑے کو جو کسی شکل کا حامل نہیں ہے، سلائی کے ذریعے شکل دینے میں کامیاب ہو جائیں۔ میں چاہتی تھی کہ میرا ایک بڑا مینوفیکچرنگ ورکشاپ ہو جس میں ہم بہت سی خواتین کام کریں اور ان کو تربیت دیں اور ایک جگہ بن جائے ان کی آمدنی کے حصول کی، لیکن ابھی اس مقصد تک پہنچنے میں زیادہ راستہ طے کرنا پڑے گا۔
आर्ट मोड ने दर हकीकत इस काम को ज्यादा आसान बना दिया है और ये मौका डिजाइनरों के लिए फराहम किया है कि इस मार्केट को उनके लिए बयान करे। मेरे लिए जरा सा अपनी डिजाइनिंग की तर्ज के बारे में बताइए, ये कि बिल्कुल आप क्यों डिजाइनिंग करती हैं? देखिए, मेरी डिजाइनिंग का तर्ज जो है पेरिस, मशरकी और ईरानी स्टाइलों का एक इम्तिजाज है। दरअसल मुझे खुद पेरिस वाले स्टाइल से लगाव है, लेकिन क्योंकि हम ईरान में रहते हैं और हमें इन दोनों को एक दूसरे के साथ मुताबिकत करनी पड़ती है, मैंने ऐसे तर्ज का इंतखाब किया है। अपने काम के मुस्तकबिल में जो मेरा फैसला है वो ये है कि ऐसा फैशन लोगों के लिए पेश करूं कि ईरानी ख़वातीन उस चीज को पहने जिसकी शाइस्तगी हकीकतन वो रखती हों। मेरी दोस्त मुझसे कहती थी तुम्हारा घर लाल बेगों का गांव बन गया है, फिर कहती थी लाल बेगों का शहर, बिलाखिर लाल बेगों का बर आजम। हम अपने घर में अनवा अक़साम के हर्बों को जो पाए जाते थे ऐसे मसले के हल के लिए बरोकार लाते थे, यहाँ तक कि हमें एक तरकीब तक रसाई हासिल हुई और जब हमने उसका इस्तेमाल किया जड़ से उखड़ गया और कोई लाल बेग ना रहा। उन अय्याम में मैं खेल की कोच और टीचर थी और खेलों की तंजीमों की इंचार्ज और बहुत से अफराद को मैं जानती थी। मैंने बनाया और उनको भी दे दिया और उन्होंने देखा कि उनके यहाँ लाल बेग का खात्मा हो गया और सबने एक दूसरे से कहा और इदारों में से एक के सरबराह ने जो कीमियाई तहकीकाती इदारा था मुझसे कह दिया कि तुम्हारे पास केमिस्ट्री में डॉक्टरेट की डिग्री है कि तुमने ऐसा काम किया है। मेरा बिल्कुल ये ख्याल नहीं था कि ये कैसी अच्छी चीज है और पैसे कमाऊं और उसको तैयार करूं और फैक्ट्री की मालकन बन जाऊं और अच्छी जिंदगी गुजारने लगूं। अच्छी बात है, मैं हर चीज पर हाल के जमाने में रद्द अमल का इजहार करती हूँ। हम क्योंकि खुद जानते थे कि जहरीले मवाद का इसकी तैयारी के लिए हमने इस्तेमाल नहीं किया है और इस बात का दावा करते थे कि ये पैदावार एक कीड़ा मार दवा और गैर जहरीली है। घर के लाल बेग की तो बात अलग है, मराकज़ सेहत और सरकारी इदारों और बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के लाल बेगों का भी खात्मा कर देती थी और उसने कहा कि आ जाएं और तैयार करने का लाइसेंस हासिल करें। बहुत से ममालिक जैसे बरतानिया, अमेरिका, जापान, थाईलैंड, ऑस्ट्रेलिया छोटे सारिफिन के जरिए प्रोडक्ट इन ममालिक में चली गई और वहाँ भी एक शनाख्त हासिल की और हमारी उम्मीद बंधी के वहाँ के भी लाल बेगों को भी हम खत्म करें। हाशिमी साहिबा बहुत सख्ती से पेश आने वाली और कानून की पाबंद और बारीकबीन है और अगर वो किसी मकसद को लेकर आगे बढ़ेंगी तो उनको यकीनन उस तक पहुंचना चाहिए और पहुंचती हैं। अब तक तो मैंने बहुत सी ज्यादा बातें सीखी हैं और सीख लूंगी। 1970 के मौसम खज़ां में शुरू किया। स्कूल खुलने के पहले दिन बच्चे स्कूल जाते थे और मैं काम पर चली गई। इस बात को छोड़ दें कि मैं गमगीन थी और मुझे हसद हो रहा था इन बच्चों से जो स्कूल जाते थे और मैं काम पर चली गई। कई साल मैं काम करती थी, यहाँ तक कि 1993 में सुबह की वर्जिश और कोचिंग के कोर्सेज के शौक में एक नया और मखसूस कोर्स मेरी जिंदगी में शुरू हो गया। बाज़ औक़ात मैं कहती हूँ हकीकतन जो सख्तियाँ मैंने बचपन से मुख्तलिफ शक्लों में झेली हैं, जो भी मेरी जगह पर होता आज पागल खाने में होता। मेरी नुमाया खुसूसियत ये है कि मैं न डर हूँ, किसी चीज से मैं नहीं डरती हूँ और सिर्फ किसी से अगर डरती हूँ तो सिर्फ खुदा। मेरा हाथ खाली था जब मैंने कारखाना खरीदा। जरा मैं दिमाग भी थी। शायद मिसाल दे रही हैं हमारे कहते हैं कि वो औरत जो लाल बेग के जरिए अरबपति और दौलतमंद बन गई। खुशकिस्मती से मैं जिंदगी के इन पुरज़दहाम सालों में 2004 में सनअती मईशत के सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन में दाखिला लेने में कामयाब हुई और मास्टर के मरहले में उसके अवज मैंने तरक्यात और मनसूबाबंदी की मईशत पढ़ी और अब मुझे माशियात में डॉक्टरेट के कोर्स का दाखिला मिल गया है। हमारे पास बहुत से इनामात हैं, बरतर सनती माहिर कारोबारी खवातीन के शोबे में या वजारत तिजारत से शेख बहाई फेस्टिवल में जिसका निशान तीर कमान वाला आरश है। हम मुल्क की आला एंटरप्राइज की हैसियत से मुंतखब हुए। एक जबरदस्त इनाम है। मेरी अपनी नजर में कोई शय मुश्किल के नाम पर पाई नहीं जाती है क्योंकि खुदा ने अपने बंदों को एक ताकत अता की है कि जिस चीज को वो चाहें उसके जरिए हल कर सकते हैं। अगर काबिलियत रखने की एक तारीफ मुश्किल को ना समझना है तो वहाँ मैं काबिल हूँ।
در حقیقت ہم ایک ٹیم ہے جو کام کر رہے ہیں اور اس ٹیم میں سرفہرست ڈاکٹر صاحبہ ہیں جو بہت باریک بینی اور عقل مندی سے ٹیم کی قیادت کر رہی ہیں. اہم ترین چیز جو مجھے آگے لے کر آئی ہے وہ اس کام پر یقین تھا جو میں نے شروع کیا تھا. اپنی تحقیقات میں سے ایک امنگوں کے مطابق آئیڈیل کو جامع عمل پہنا سکتی ہوں. اس پیداواری ہال میں مختلف مشینیں نصب ہیں. ہم من جملہ اپنی کچھ اعلیٰ ٹیکنالوجی کی حامل مصنوعات کو یہاں تیار کرتے ہیں. یہ خون بہنے سے رکنے والی اشیاء ہیں جو خاص اسفنجوں کی شکل میں تیار کی جاتی ہیں اور ان کو براہ راست رگوں سے خون بہنے کو روکنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. ان ایپلیکیٹرز کو حتیٰ کہ ہارٹ آپریشنز یا جگر کے آپریشنز کے لیے جو زیادہ گہرائی کے حامل ہوتے ہیں 30 سینٹی میٹر تک، حتیٰ کہ ENT کے آپریشنز کے لیے جسم کے اندر ڈالا جا سکتا ہے اور پاؤڈر چھڑکنے کا کام کیا جا سکتا ہے. میں نے مڈل اسٹیج تک تعلیم تہران میں حاصل کی اور میڈل کی تعلیم کے مکمل ہونے سے پہلے میں برطانیہ چلی گئی اور اپنی اعلیٰ تعلیم میں نے وہاں سے مکمل کی. میں نے اپنی ڈاکٹریٹ پروٹین بایو کیمسٹری میں کی ہے اور پروفیسر آف مالیکولر بایولوجی کی ڈگری رکھتی ہوں. میں 1992 میں ایران واپس آئی اور امیر کبیر یونیورسٹی میں نے کام شروع کیا. اپنے تحقیقاتی کام کو علیحدہ طور پر میں نے جاری رکھا اور یہ میری تعلیمی ڈگریاں ہیں یہاں پر کچھ اور مختلف مراحل میں، اور ہمارے پاس ایجادات کا بین الاقوامی رجسٹریشن ہے جو ہم نے یورپ سے حاصل کیا ہے، برطانیہ، فرانس، جرمنی، ڈنمارک اور آئرلینڈ سے. یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ در حقیقت جو مصنوعات ہم نے تیار کی ہیں بہت جدید ہے اور 2002 میں رجسٹر ہوئی ہیں اور 2005 سے ہم نے ایسی مصنوعات تیار کی ہیں ان تحقیقات کی بنیاد پر جن کو میں نے ڈاکٹریٹ کے دوران شروع کیا تھا اور آج اس مرحلے میں ہوں. یہاں ہمارے جراثیم کش سولوشنز اور ریپیئر جرز تیار کرنے کا یونٹ ہے. ہمارے یہ سولوشن اعلیٰ حساسیت کے حامل ہیں اور سلور نینو ٹیکنالوجی کے ذریعے تیار کیے جاتے ہیں. اس وقت کئی اہم ممالک کے ساتھ ہمارا تعاون جاری ہے اور ان کے لیے ہماری سنجیدہ برآمدات ہیں. ایک شعبہ کمپنی کا جنوب مشرقی ایشیا کے ریجن میں قائم کیا گیا ہے. یہ ہمارے لیے ایک بڑا افتخار ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ بین الاقوامی ہونے کی قابلیت ہمارے اندر سنجیدگی کے ساتھ پائی جاتی ہے. اس کے بعد کے عالمی حالات ان پابندیوں کے بعد ذرا ہموار ہو جائیں. میں شیما خیالی ہوں. 1987 مئی میں تہران میں پیدا ہوئی. میری تعلیمی ڈگری سول انجینئرنگ ہے قزوین کی امام خمینی انٹرنیشنل یونیورسٹی سے. مجھے مجموعی طور پر ہیجان انگیز کام پسند ہے اور یہ کام بہت ہیجان انگیز ہے کہ ایک خاص ٹائم پر کوئی مسئلہ مشکل وجود میں آ جائے اور آپ کو چاہیے کہ اس کو حل کریں. یہی بات ہے کہ آپ کام کو نمٹانے میں کامیاب ہو جائیں. بہت اچھا، بہت اچھا، بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت اتفاقیہ طور پر میں اس کام میں داخل ہوئی. بالکل پہلے سے طے شدہ کوئی پروگرام نہیں تھا. مجھے پتا نہیں تھا کہ نمائش کا اسٹال بنانا ہے. میں نے ایک کمپنی کا اشتہار دیکھا جو اخبار میں دیا تھا کہ اس کو انٹیریئر آرکیٹیکچر چاہیے. میں چلی گئی اور بیٹھ گئی اور کہا کہ میں ٹریننگ حاصل کرنا چاہتی ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں سیکرٹری چاہیے. میں نے کہا کہ میں سیکرٹری بن جاؤں گی لیکن اجازت دیجیے کہ 5 بجے کے بعد میں آپ کے ڈیزائنر کے ساتھ بیٹھ جاؤں اور ٹریننگ حاصل کروں. انہوں نے ہمیں بھر لی. 5 بجے تک سیکرٹری رہی اور 5 بجے کے بعد ان کے ساتھ کام کرتی تھی اور پھر مجھے فروخت کے حصے میں لے گئے. اور پھر جب میں نے ڈیزائننگ سیکھی میں ڈیزائننگ کے شعبے میں اسٹال بنانے کے کام سے روشناس ہوئی. میں ابتدا میں بہت سی چیزوں کو نہیں جانتی تھی. اپنی دوستوں سے میں نے مدد حاصل کی. میرے کام کے لیے ساتھیوں کی طرف سے مجھے کوئی اچھا رسپانس نہیں ملا کہ میں چاہوں سرگرم ہو جاؤں کیونکہ کہتے تھے کہ یہ پیشہ خواتین کا کام نہیں ہے اور حضرات کے لیے یہ بہتر ہے اور یہ مردانہ ماحول ہے. لیکن میں اندر چلی گئی اور میں نے دیکھا کہ ایک دلچسپ ماحول ہے اور اکتا دینے والا نہیں ہے اور کچھ نئی چیزیں مختلف لوگوں سے اور ماہر گروپوں سے میں نے سیکھی. ایک پلان تھا کہ ان 4 سالوں میں جو میں سرگرم عمل ہوں میں پسند کرتی تھی اس کو کسی کمپنی کے لیے تیار کروں. بالآخر ہمیں ایک کمپنی مل گئی جس کو یہ پلان بہت اچھا لگا اور کچھ تبدیلیاں ہم نے اسے پیدا کی. بہت بنحو احسن انجام بھی پایا اور ایک اچھا اسٹال بن گیا. بہت زیادہ میٹر کا رغبہ بھی تھا. میں بالکل نہیں جانتی تھی کہ وہ اسٹال خراب ہو جائے. مطلب ہے کہ اگر میرے بس میں ہوتا تو کچھ پہیے اس کے نیچے لگوا دیتی.
रॉक क्लाइंबिंग जिंदगी गुजारने से बहुत शबाहत रखती है। हम सब सख्तियों से दो चार हो जाते हैं, हम सब जिंदगी में मसाइल से दो चार होते हैं, लेकिन क्या कोई कामयाब होता है कि इस एतमाद और यकीन के साथ जो वो अपने आप पर रखता है, इन सख्तियों से ओहदा बरा हो, उसे यकीन हो जाए कि उसके बाद सुकून हासिल कर सकेगा। कोशिश करें कुछ महदूद क्लिप्स को तब्दील करें, एकदम क्रॉस, दोबारा हाथ की तब्दीली। कोशिश करें जिन क्लिप्स का मैं कहती हूँ उनको अपने जहन में महफूज करें। ये दोनों फिर इस तक पहुंचोगी और जरूर हाथ की तब्दीली, फिर क्रॉस इस वाले को, हाँ पकड़ो पकड़ो, वही है, हाँ वेरी गुड, पकड़ो, फिर दूसरा, हाँ वेरी गुड, दो हाथों से क्रॉस की शक्ल में, ओ वेरी गुड, दो हाथों से ऑफ, हा। क्योंकि रॉक क्लाइंबिंग के खेल के लिए आला जिस्मानी तवानाई की जरूरत होती है, मुझे रोजाना एक्सरसाइज करनी पड़ती है और अपने आप को तैयार करना पड़ता है। खास तौर पर मेरा शोबा क्योंकि स्पीड का शोबा है, फुर्ती और चाबुक दस्ती और तंदी की जरूरत होती है। मैं फिक्री मशक़ें करती हूँ और मुझे अपने दिल और नसों की तवानाई की भी जरूरत होती है। मैंने 13 साल की उम्र में रॉक क्लाइंबिंग शुरू की, लेकिन तकरीबन 2000 था कि हम मैकाओ के एशियन खेलों के लिए चले गए। मैंने कोशिश की ज्यादा पेशावराना काम करूं और रफ्ता रफ्ता मैंने अपनी महारत को स्पीड के शोबे में आगे बढ़ाया। और 2001 से जब इटली के आलमी मुकाबले थे, मैंने आलमी हरीफों को देखा, ऐसे खवातीन खिलाड़ियों को जो आलमी सतह पर मशहूर थी, और हकीकतन मैंने एहसास किया कि मैं भी उनमें से एक हो सकती हूँ। मुझे लड़कपन के दौर से शेर कहने से बहुत दिलचस्पी थी। ये मेरा पहला काम था कि मुख्तलिफ अशार मुख्तलिफ असनाफ सुखन से इसमें थे। मैं इस किताब को शाया करने में कामयाब हुई और इसका मैंने अपने अजीज वालिदैन के नाम से इंतसाब किया। यहाँ मैंने लिखा है अपने दो अजीज परों, मेरे मुशफ़िक़ वालिदैन के लिए। आमतौर पर जब मैं मुश्किल सूरत हाल से दो चार होती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ इस सख्ती से गुजरने के लिए बेहतरीन राह का इंतखाब करूँ, हत्तुल इम्कान बेहतरीन राह को। और बहरहाल इब्तिदा में कोशिश करती हूँ कि अपने जहन के साथ मफाहिमत कर लूँ कि मैं कर सकती हूँ और जल्दी ना उम्मीद ना हो जाऊँ। और मुझे पता है कि इस मुश्किल के बाद एक आसानी जरूर है। मैं फिरोजा रहीमी हूँ। इस वक्त मेरा यूनिवर्सिटी का ओहदा मुकम्मल उस्ताद है और कर्निया की फेलोशिप की डिग्री रखती हूँ। फाराबी हस्पताल के शोबे कर्निया में सरगर्मे अमल हूँ। फाराबी हस्पताल वाहिद शोबे का हस्पताल है, मतलब है कि सिर्फ अमराज़े चश्म के लिए मखसूस है। मैंने 24 साल की उम्र में, जब से मैंने उमूमी तिब की तालीम मुकम्मल की है, अपनी स्पेशलाइजेशन आँख के शोबे में शुरू की और इसी उम्र से मुसलसल फाराबी हस्पताल में थी और बाहर नहीं गई। आपका कर्निया नाजुक हो गया है, लेकिन आसानी के साथ फटेगा नहीं, हत्ता कि अगर फट भी जाए हमारे पास खास गोंद है जो ऑपरेशन के दौरान हम बांधते हैं। यहाँ फाराबी हस्पताल का कर्निया सुपर स्पेशलिटी क्लिनिक है। हमारे यहाँ फेलोशिप की ट्रेनिंग की तालीम दी जाती है। इस वक्त 2 अफराद कर्निया की सुपर स्पेशलिटी का कोर्स कर रहे हैं। 18 महीने हमारे पास रहेंगे और कर्निया की स्पेशलाइजेशन के उमूर की तबीयत हासिल करेंगे। नीचे की तरफ देखिए, नीचे सीधा। आप पेवन के बाद फिर दोबारा दिखाने और मायने के लिए नहीं आए थे? पढ़ाने के दिलदादा, सिखाने के दिलदादा, ये ईरान के खातून मुआलिजे अमराज चश्म हैं। ईरान में सबसे ज्यादा तजुर्बा रखने वालों में से एक है और हकीकतन एक गानकत फर्द है। मोहतरमा डॉक्टर रहीमी फाराबी अस्पताल की आला और मिसाली असातिज़ा में हैं और तिब के कर्निया के शोबे के मशहूर डॉक्टर हैं। वो कर्निया की बीमारियों की अच्छी तशखीस करती हैं और अच्छा इलाज करती हैं और दुनिया में अहले राय और नामवर अफराद में शामिल हैं। स्पेशलाइजेशन की क्लासों में शिरकत के बाद आंखों के मरज की तालीम मुकम्मल करने के बाद मैंने स्पेशलाइज्ड बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की। तेहरान यूनिवर्सिटी के शोबे अमराज़ चश्म में पहली औरत हूँ जो प्रोफेसर बनी हूँ। मेरी मुलाजमत के पूरे अरसे के दौरान फाराबी अस्पताल में मैं कर्निया डिपार्टमेंट की नायब बराए
تعلیم اور قرنیہ ڈپارٹمنٹ کے سربراہ کے عہدیداروں پر فائز رہی. 6 سال تک ایران کے امراض چشم کی انجمن کی رکن رہی ہوں. میرے ہسبینڈ بھی ڈاکٹر ہیں, یورولوجی کے ڈاکٹر ہیں. ہمارا ایک بیٹا ہے جو اس وقت ملک سے باہر پڑھائی میں مصروف ہے. اس کا پروگرام یہ ہے کہ میڈیکل پڑھے. گزشتہ سال فیسٹیول میں امراض چشم کی خاتون کے عہدے کا مجسمہ مجھے دیا گیا. مجھے بہت اس بات پر خوشی ہوئی, بہت میرے لیے خاص بات تھی اور میں بہت ہی خوش ہوئی. میرے کولیگ جو پہلی بار مجھے دیکھتے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ میں ایک بہت سنجیدہ اور سخت مزاج انسان ہوں, لیکن میں خود سوچتی ہوں کہ میں ایک مشفق فرد ہوں. یہ وہ ہے کہ میرا احساس ہے. احساس خودم